علیکم گائز، کیا حال خیریت سے ہیں؟ اس وقت میں موجود ہوں لاہور منٹو اقبال پارک میں، 1940 میں قرارداد پاکستان منظور، کے فضل حق صاحب نے اس کو قرارداد منظور کیے تھے۔ یہ میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، یہاں پر جو ہیں طوطے بھی رکھے ہوئے ہیں۔ ہم آپ کو آج منٹو پارک سیر کراتے ہیں، یہاں پر کیا کیا چیز ہے ہم آپ کو دکھائیں گے، آپ بھی یہاں پر آئیں دیکھیں۔ یہ ہمارا تاریخی مقام ہے، جنگل تو ہے پر ان کو تو جانے کا سسٹم ہی نہیں ہے۔ ہندی بچے اسکول کو مینار پاکستان کے بالکل ہم قریب پہنچ چکے ہیں۔ Thank you.
स्मोकिंग बोर्ड, ड्रैगिंग बोर्ड, चलो आराम पानी साथ आए दस बीस दिन बाद मेरी ना पर आया अगे पर